بسم اللہ الرحمن الرحیم جی الحمدللہ آج مسجد سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا افتتاح ہے تو جو عیسیٰ علیہ السلام عہد سلطان مرحوم کے لیے ہے من جانب رہنا سلطانہ صاحبہ نے عیسیٰ فرمایا ہے اللہ کی ذات بابرکات ان کے یہ عیسیٰ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور یہ بہت بڑا نیک کام ہے اور جہاں مسجد بالکل ہی نہیں تھی یہ بہت بڑا گاؤں ہے یہاں اشد ضرورت تھی اور ریحانہ سلطانہ صاحب نے وہاں جو اپنے احیت سلطان مرحوم کے لیے ایصال کی اس مسجد کو اللہ تعالیٰ ان کے ایصال کو قبول فرمائے اللہ تعالیٰ دام دن میں سخن قد میں ان کے رزق و اسکان میں برکت نصیب فرمائے اللہ کی ذات ان کو مزید عروج عطا فرمائے اور اللہ کی ذات بابرکات اس طرح کے مزید کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہم پورے ولیجز شکر گزار ہیں ریحانہ سلطان کے انہوں نے جو اس ایریے کے مسجد اندر مسجد دی جہاں مسجد بہت مشکل ہے یہ بہت ڈیزرٹ ایریا ہے بیک ورلڈ ایریاز ہے جہاں اس طرح کے کام بہت بھی کم ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ریحانہ سلطان کو جزائے خیر عطا فرمائے اور ان کے رزق میں کاروبار میں برکت عطا فرمائے زمینی آسمانی آفات و بلیات سے ان کو محفوظ فرمائے اور اب ہماری جو ان کے حق میں جتنی بھی دعائیں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کے اللہ رب العالمین معراج کرائے کیا کرائے ہو معراج کرائے ائی اساں دے متا جے کے اللہ رب العالمین بیا جے کے فرض پہ آئیں حکامات او انن جو حکم زمین دے متا آیو جی زکات دی فرضیت جو حکم کیتے آیو ہری گن تھی وجن مجھے محب جو بٹ کنی کو نکین کے کنج بچوال بلی چاہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء المرسلین والعاقبت للمتقین آج 2 فروری ہے رجب المبارک کا مہینہ ہے الحمدللہ ہم اس وقت گوگیوں میں موجود ہیں اور یہاں پر مسجد علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعمیر ہوئی ہے کیونکہ سید علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسبت سے اس کا نام علی رکھا گیا اور یہ تعمیر کروانے والی ہماری بہن ریحانہ کوثر ہیں ان کا تعلق انگلینڈ سے ہے تو انہوں نے اپنے مرحوم شوہر احید سلطان کے لیے مسجد تعمیر کرائی الحمدللہ اہل محلہ بہت خوش ہیں اور یہاں کے بچے بھی بڑے بھی جمع ہیں کافی تعداد میں یہاں موجود ہیں تو ہم سب جمعہ کا دن ان سب کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ ریحانہ کوثر صاحبہ کی اس کاوش کو اپنے بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے اور جس نیک مقصد کے ساتھ انہوں نے مسجد کو تعمیر کیا اللہ تعالیٰ مقصد کو پورا فرمائے اور عید سلطان کو اس کا سوال عطا فرمائے اس کے علاوہ اور بھی جو مل کر دنیا سے جا چکے ہیں انہیں بھی اللہ تعالیٰ سلام فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ عید سلطان صاحبہ جس طرح انہوں نے یہاں پر غریب مسلمانوں کے لیے مسجد تعمیر کی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا آخرت میں ان کے لیے جنت میں محل تعمیر فرمائے اور ان کی مرادوں کو پورا فرمائے ہر آفت ہر مصیبت ہر بلا سے انہیں محفوظ فرمائے اور انہیں جزائے خیر عطا فرمائے اور اہل محلہ کو بھی اس مسجد کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرمائے ربنا اغفر لنا ولوالدینا ولجميع المؤمنین والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الحمد لله رب العالمين